ਕਰਨ ਦੇ ਸਲਾਹ ਨੇ ਜਵਾਬ ਨੇ ਸਲਾਹ ਵਾਲੀ ਜਵਾਬ ਜੋ ਸਾਥ ਕਰ ਰਹੇ ਤੇ ਕੀ ਹੈ ਸਾਥ ਦੇ ਬੱਚੇ ਆਏ ਤੇ ਸਜਾ ਹੋ ਜਾ ਆਜ ਸੰਤਾਈ ਕਪਰ ਹੈ ਔਰ ਆਜ ਦੀ ਰਾਤ ਔਰ ਕੱਲ ਕਾ ਦਿਨ رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رحلت کی ظاہر اور امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام کے شہادت کی ظاہر ہے اور ایک اعتبار یہ بھی پایا جاتا ہے کہ رسول اسلام کی شہادت تو اب رسول اسلام اور امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام دو معصوم کی شہادت کی تاریخ ہے اور اگر انسان صرف جو ہے امام حسین علیہ السلام کے حیات طیبہ پہ غور کرے تو ظاہر سی بات ہے کہ تمام پہلو پہ روشنی نہیں ڈال سکتا یا صرف ایک پہلو پہ بھی انسان جو ہے کہ وہ روشنی نہیں ڈال سکتا یا مثلاً جو ہے آپ کا آپ علم لے لیجیے نحو یا علم یا اخلاق یا ثقافت تمام چیزیں جو ہے یعنی بہت سی چیزیں ہیں اور خاص طور سے امام حسن علیہ السلام کے صلح کا ذکر ہوتا رہتا ہے لیکن بہت سی یہ چیزیں ہیں کہ جو حیات طیبہ میں ہے اور انسان کو چاہیے کہ اس پہ غور کرے مطالعہ کرے اس پہ صلاح حاصل کرے تو اب آپ دیکھیے اس میں جو ہے تمام چیزیں بہت مشہور ہیں امام کی ہے مثلاً جو ہے ثقافت ہے حضرت امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان بہت مشہور اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو امام حسن علیہ السلام ثقافت کرتے تھے تو آج سوچ رہے ہیں کہ پہلا صبح جو ہے ثقافت کے سلسلے میں گفتگو کریں گے کہ ثقافت کیا ہے اور امام معصومین علیہ السلام جو ہے قدر ثقافت کرتے تھے دیکھیے اگر انسان ثقافت کر رہا ہے تو صرف جو ہے خوشی کا باعث نہیں ہوتا ہے بلکہ اس کے ایمان میں بھی اضافہ ہوتا ہے بہت مشہور ہے حاصل کا یہ ثقافت سے بہت مشہور تھا تو ثقافت کی وجہ سے صرف خوشی نہیں ہوتی بعض افراد مثلا ایسے ہوتے ہیں کہ اگر ثقافت کریں تو پھر ان کے اندر جو ہے غرور پیدا ہو جاتا ہے غرور پیدا ہوتا ہے ہو جاتا ہے معلوم یہ ہوا کہ ہم نے جو ہے بہت بڑا کام کر دیا ہے ثقافت کریں ظاہر سی بات ہے یہ انبار کی یہ ثقافت یہ تمام چیزیں جو ہے خود قرآن مجید میں موجود ہے اور پروردگار نے حکم دیا ہے تو اب آپ دیکھیں کہ یہی ثقافت ہے کہ اگر انسان ثقافت کر رہا ہے تو اسی کی وجہ سے دوسرا انسان دائر اسلام میں داخل ہو جاتا ہے ثقافت کی وجہ سے دائر اسلام میں داخل ہو جاتا ہے جیسا کہ آٹھویں امام امام علی رضا علیہ السلام ایک شخص تھا ان کا نام تھا محمد اسلم یہ نشاپوری تھے محمد اسلم میں یہ جو ہے حدیث کے حافظ تھے بہت جو ہے حدیث نے کیا اور یہ جو ہے اس قدر سخاوت کرتے تھے کہ اگر ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا تو وہ قرض لیتے تھے دوسرے سے قرض لیتے تھے اور قرض لینے کے بعد سخاوت کرتے تھے اب آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے کس قدر قرض لیا ہوگا یہ قرض لیتے تھے اور لینے کے بعد سخاوت کرتے تھے اعتبار سے ایک یہودی سے قرض لیا صرف سخاوت کرنے کے لیے ایک یہودی سے قرض لیا اب جب قرض لیا تو کہتے پیسہ نہیں تھا نہ دے سکے اب کوئی یہودی آیا محمد بن اسلم کے پاس یہودی آیا اور آنے کے بعد اس نے سوال کیا اس نے کہا کہ آپ جو قرض لیے تھے اسے آپ دے دیجیے تو انہوں نے یہ کہا کہ اس وقت ہمارے پاس کچھ نہیں ہے اب آپ اندازہ لگائیں کہ کتنا یہ قرض جو ہے لے کر اس نے کتنا جو ہے یہ لوگوں میں ثقافت کرتے تھے کہ انہوں نے جو لکھا تھا جس سے قرض لیتے تھے لکھتے تھے جو لکھا تھا قلم سے اب ظاہر سی بات ہے کہ یہ بھی واضح کر دیتے ہیں آج کے دور کے لیے بچوں کے لیے کہ آج کے طریقے قلم تو ہوتا نہیں تھا چاقو سے بنایا جاتا تھا تراشا جاتا تھا اس کے بعد جو ہے خط دیا جاتا تھا یہ تمام چیزیں جو ہوتی تھیں تو اس کا جو تراشا ہوا تھا جو چھلکا تھا اب آپ اندازہ لگائیں کتنا ہو گیا تھا کہ جب یہودی نے سوال کیا انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس اس وقت کچھ نہیں ہے یہ قلم کا تراشا ہوا ہے اسے تم لے جاؤ جیسے یہ کہا کہ اسے تم لے جاؤ تو قلم کا تراشا ہوا ہے تو ظاہر سی بات ہو سکتا ہے کہ اسے بھی ضرورت نہیں ہو جلانے وغیرہ کے لیے ضرورت نہیں ہو
अब उसने जो है उस तराशे हुए छिलके को अपने दामन में रखा है ना, जैसे ही दामन में भरा तो अब वो तराशा हुआ जो है सोने और चांदी में तब्दील हो गया। जैसे ही सोने और चांदी में तब्दील हो गया, जब उसने ये देखा तब उसने कहा कि वाकई जो है ये मजहब जो है हक है, ये तराशा हुआ छिलका ये सोने और चांदी में तब्दील हो गया और फौरन जो है वो ईमान लाता है, मुसलमान हो जाता है। और ये सखावत ऐसी चीज है कि इंसान दायरे इस्लाम में दाखिल हो जाता है। अरब में जो है बहुत अफराद थे, अजमैर के अलावा बहुत से अफराद जो है या इनसे कानवादे बहुत से अफराद ऐसे थे जो बहुत मशहूर थे सखावत में, अरबा या मसलन जनाब अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार है, ये जो है बहुत मशहूर थे अपने सखावत में। इस कदर मशहूर थे कि खुद जो है अल्लामा मजलिसी और शेख अब्बास उम्मी वो तहरीर फरमाते हैं कि जब लोग जनाब अब्दुल्ला से कर्ज लेते थे और किसी से कर्ज लेते थे और फिर उसके बाद जब वो पूछता था कि ये बताओ कर्ज तुमको वापस करोगे, तो लोग इस बयान के साथ ये कह देते थे कि जब अब्दुल्ला बाप को बेचेंगे फरोख करेंगे तो उस वक्त हम तुम्हें अदा करते हैं। इस कदर जो है ये सखावत करते थे। ये बारे में ये मिलता है कि एक शख्स था और वो जो है मक्के में गया और उसने क्या देखा कि एक कनीज है, जा रहा था कि उसे जो है खरीद ले, लेकिन इसके पास में इतना पैसा नहीं था कि उस कनीज को खरीद सके। आखिरकार ये वापस आ गया। जब ये खबर जनाबे अब्दुल्ला को मिली, जब अब्दुल्ला को मालूम हुआ तो ये खुद बाजार में गए और जाने के बाद उस मनीष को खरीदा, खरीदने के बाद घर पे आए, घर पे जब आए तो शख्स को बुलाया, उसकी दावत की, कहा कि आज घर में जो है दावत है। और वो शख्स आया और जब खाना खा चुका तो उसके बाद जो है उसे दिरहम और दिनार दिया और कहा इस कनीज को भी साथ में लेकर जा। इस कदर जो है सखावत मशहूर थी। लेकिन हम मसलन जो है जो ये दावा करते हैं कि जिस तरीके से अहले बैत मासूमीन अलैहि मुसलाम ने हुक्म दिया उसके मुताबिक जो है अमल करते हैं, क्योंकि उनके मुताबिक नहीं, हम जो है उसके जो है बरक्सी है। अगर हम जो है किसी को कुछ दे दें, अगर सखावत करते हैं तो हमारा मकसद क्या होता है कि लोग जान जाए। सखावत क्या, तो ये चाहते हैं कि लोग जान जाए, ये लोगों में जो है हमारा जिक्र करे कि इन्होंने दिया, बहुत जो है सखावत करते हैं। और अगर नहीं किया तो हम ही करने लगते हैं, किसी न किसी तरीके से हम खुद जो है करने लगते हैं कि हमने जो है ये किया ये किया। लेकिन देखिए अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम के हयात तैयबा का मुताला करें तो छठे इमाम इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा अपने गुलाम को बुलाया, जाफर हाशमी के गुलाम से बुलाया और बुलाने के बाद उससे ये कहा कि देखो ये दिरहम और दिनार है और लेकर जाओ, फला जगह एक शख्स है हमारे खानवादे से और तुम उसे दे देना, लेकिन हमारा नाम न बता, उसे ये मालूम ना होने पाए कि हमने दिया है। अब ये जो है लेकर चले हैं, ये लेकर चले और जैसे उसके घर पे पहुंचे और कहा कि ये चीज है, ये सखावत कर रहे हैं, आपकी खिदमत में तो पेश कर रहे हैं। वो शख्स लिया और लेने के बाद जो है उसने ये कहा कि देखो ये तुम हो, हमारा ख्याल कर रहे हो, गैर होकर तुम हमारा ख्याल कर रहे हो, देखो छठे इमाम क्या बड़े शादी हमारे वो हमारे रिश्तेदार हैं, उनके पास जो इतना पैसा है, उनके पास पैसा आता रहता है, लेकिन जो है वो ख्याल नहीं करते। अब आप देखिए खुद जो है इमाम ने भेजा है, इसी तरीके से हमें भी चाहिए कि अगर किसी को दे तो एहसान न जताए, एहसान जताने के लिए न दे जाए, बल्कि परवरदिगार से ये दुआ करें कि परवरदिगार जिस तरीके से तूने हमें दिया है बगैर एहसान के, उसी तरीके से हमारे अंदर भी ये शौक पैदा हो जाए कि हम भी जो है लोगों को बगैर एहसान के दें। अब आप देखिए ये तमाम चीज़ें जो है अहले बैत मासूमीन अलैहिस्सलाम ने जो अमल अंजाम दिया है इंसान के लिए सबक है, इबरत है। जैसा कि शेख मुर्तज़ा अंसारी, इनके शागिर्द थे शेख ज़ैनुल्लाह जी, इनके शागिर्द थे और जो है एक रोज़ ये सामरा गए, ज़ियारत के लिए गए, जब वहाँ पे गए
تو مرزا کی راضی ہے جو تمباکو کا جنہوں نے فتوا دیا ملاقات کی. تو مرزا کی راضی نے جب ان سے سوال کیا وہ جو ہے بہت سخاوت کرتے تھے شیخ العادی جو تھے یہ بہت کچھ سخاوت کرتے تھے. اب اس کے بعد جو ہے یہ مرزا کی راضی یہ سوچنے لگے اور شیخ زین العادی سے یہ کہنے لگے کہ دیکھو تم جو ہے اس قدر سخاوت کرتے ہو یہاں تک کہ پیسہ نہیں ہوتا اس کے باوجود تم فرض لے کر سخاوت کرتے ہو اور ہم جو ہے اس منصب پہ ہیں کہ اگر کسی سے کہہ دے تو کوئی نہیں کرے گا. لہٰذا جو ہماری عزت وقار ہے اس کی وجہ سے ہم جو ہے کسی سے کچھ لے کر دوسرے کے ساتھ سخاوت کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے یہ سوچنے لگے اور وہ فکر کرنے لگے اور یہ کہنے لگے کہ اگر جو ہے کل امام زمانہ ان سے سوال کر لے اور ہم جو ہے اسے ادا کر دیتے تو پھر جو ہے ہم کیا جواب دیں گے. اب آپ دیکھیں کہ ایسا جو ہے تاریخ میں جو ایسے مثالات آپ کو ملتے ہوئے ملیں گے یہی ایسا سخاوت ہے. لیکن جو ہے اب اگر انسان جو ہے اس کے اندر جو ہے غرور پیدا ہو جائے اس کے اندر جو ہے تکبر پیدا ہو جائے اس کے اندر جو ہے یہ احساس ہو جائے کہ لوگ جان جائیں یا کسی طریقے سے اس سخاوت کا ذکر کریں تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کا کوئی سوال نہیں ہے. اسی کے معصومی علیہ السلام نے جو خبر انجام دیا ہے کہ انسان کو چاہیے کہ اس سے سبق لے. اب اسی کے برعکس ہے تو اسی کے برعکس ہے تو خود معصومی علیہ السلام نے یہ فرمایا ہے کہ بالکل کبھی جو ہے بندوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلا اور ہمیشہ جو ہے یہ دعا بھی کرنی چاہیے پروردگار جو ہے کبھی ایسا وقت نہ دے کہ بندوں کے آگے ہاتھ پھیلانا پڑے. تو فرض اور وہ چیزیں تو الگ ہے آپ تفصیلی ایک گفتگو ہے تو یہ دعا بھی کرنی چاہیے. اس لیے معصومی نے فرمایا کہ بالکل کبھی ایسے حالات ہو جائیں کہ کسی بندوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا بلکہ انسان کو چاہیے کہ وہ دو رکعت نماز پڑھے اور نماز پڑھنے کے بعد پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرے. اسی لیے خود معصومی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر جو ہے کوئی شخص کسی بندوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلائے غربت ہو غریب ہو لیکن ہاتھ نہ پھیلائے تو پروردگار جو ہے سال بھر تک اسے رزق حلال دیتا ہے اور جو ہاتھ پھیلائے ہے نا تو جو رزق ہے اس کا بند ہو جاتا ہے. یہ تمام چیزیں ہیں حدیث ہے. تو اب آپ دیکھیں کس کے برعکس بھی ملتا ہے. یہ ایک شخص تھا اور وہ بھی دولت مند تھا سخی تھا لیکن وہ جو ہے فقیر تھا. ایک شخص اس کے پاس گیا اور جانے کے بعد اس سے سوال کیا. اس نے یہ کہا کہ ہمیں جو ہے کچھ دے دیجیے ہم جو ہے غریب ہے محتاج ہے لہٰذا آپ ہمیں کچھ دے دیجیے. اس نے کہا کہ ہم تو دیتے ہیں لوگوں کو دیتے ہیں لیکن شرط یہ ہے کہ نابینا اگر نابینا ہے تو پھر ہم اسے دیتے ہیں. تو اس نے کہا کہ ہم نابینا ہیں. اس نے کہا کہ نہیں تم نابینا نہیں ہو تمہارے تو آنکھیں ہیں. اس نے کہا نہیں وہ آنکھیں ہم نابینا ہیں اگر نابینا نہ ہوتے تو تمہارے پاس نہ آتے اپنے راشد کو چھوڑ کر اپنے خالق کو چھوڑ کر ہم تمہارے در پر نہیں آتے ہم تمہارے در پہ آئے ہیں. اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم نابینا ہیں اس کا در چھوڑ کر ہم تمہارے در پہ آئے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اہل بیت معصومین علیہ السلام کس قدر سخاوت کرتے تھے. امام حسن مصطفیٰ علیہ السلام یہاں تک کہ جتنا بھی سامان ہوتا تھا کرنے کے بعد تاریخ میں آپ دیکھیں تین مرتبہ بھی لکھا ہے بعض تو دو مرتبہ بھی لکھا ہے کہ امام حسن علیہ السلام جتنا بھی تھا ایسا سامان ہوتا تھا حکم دیتے تھے کہ لا کر اسے چوراہے پہ رکھ دیا جائے اور اس کے بعد اعلان ہو جاتا تھا کہ جسے بھی ضرورت ہو وہ آ کر لے کر جائے. اب ظاہر سی بات ہے کہ جو دوسرے افراد تھے ہیں جو دوسرے افراد تھے وہ بھی پریشان تھے کہ ہم جو ہے اس سے زیادہ دیکھتے ہیں لیکن اس کے باوجود جو ہے لوگ انہیں کی طرف جاتے ہیں. دیکھیں مسئلہ یہ بھی ہے کہ بیت المال سے دینا یہ اور ہے جیب سے دینا یہ اور ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ اس قدر جو ہے بیت المال سے رجا رہا ہے اس قدر اس کے بعد بھی یہ پریشان ہے. تب آخر میں کہا کہ یہ جو ہے سخاوت نہیں یہ جو ہے اسراف ہے
یہ سخاوت نہیں ہے. اس نے کہا یہ کوئی سخاوت نہیں ہے بلکہ اسراف ہے. تو اب تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ تین مرتبہ, بعض تاریخ میں یہ ہے کہ دو مرتبہ, بعض تاریخ میں یہ دو مرتبہ اور ایک مرتبہ جو ہے نصف ملتا ہے. جتنا جو سامان تھا نصف جو ہے امام حکم دیتے تھے کہ لا کر اسے جو ہے راستے میں چوراہے پہ رکھ دو اور جسے ضرورت ہو وہ لے کر جائے. یہ شخص امام کی خدمت میں حاضر ہوا ہے, دوسرے امام کی خدمت میں حاضر ہوا ہے, کہا کہ مولا ہمارا ایک دشمن ہے اور وہ جو ہے بوڑھوں پہ رحم نہیں کرتا اور بچوں پہ بھی ستم کرتا. امام نے سوال کیا, دوسرے امام نے کہا کہ یہ بتاؤ کہ اس دشمن کا نام کیا ہے. کہا وہ دشمن جو ہے یہ بھی فقیری ہے, کنجستی ہے. تو امام خاموش رہے اور تھوڑی دیر کے بعد امام نے غلام کو حکم دیا, امام کو حکم دیا, کہا کہ اسے درہم اور دینار دے دیا جائے. پھر امام نے کہا کہ اب جب ایسی بات ہو تو تم ہمارے پاس چلے آنا, جب ایسی بات ہو تب ہمارے پاس چلے آنا. اکثر لوگ امام حسن سے سوال کرتے تھے, اکثر لوگ پوچھتے تھے کہ مولا یہ بتائیے کہ آپ کے پاس نہیں بھی ہوتا ہے پھر بھی اس کے بعد بھی آپ سخاوت کرتے ہیں, آخر کیا وجہ ہے؟ تو امام حسن نے کیا جواب دیا کہ ہم بھی کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں, اگر ہم ادھر دینا بند کر دیں ادھر سے پروردگار دینا بند کر دیں تو. اکثر لوگ کہتے ہیں مولا سوال تو کر لیتے ہیں آپ جو ہے سوال کر لیتے ہیں, سوال کرنے ماننے والا آتا تھا. تو امام اکثر یہ کہہ دیتے کہ کاغذ پر لکھ دو, لکھ کر دے دو یا مثلا زمین پہ لکھ دو. کیوں؟ اس لیے کہ دیگر افراد بھی ہوتے تھے. تو امام کہتے تھے کاغذ پر لکھ کر دے دو, جب لوگ سوال کرتے تھے تو امام یہی جواب دیتے تھے کہ دیگر افراد بھی تھے. ہم یہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ دوسروں کے سامنے شرمندہ ہو, لہٰذا امام جو ہے حکم دیتے تھے مثلا کہ زمین پہ لکھ دو یا مثلا جو ہے کاغذ پر لکھ کر دے دو. کیونکہ ایک معصومین علیہ السلام ہے کہ اگر وہ چیز نہ ہو اگر کہہ دے وہ چیز بھی وجود میں آ جاتی ہے. اب تبھی کو آپ سن لیجیے چھٹے امام جعفر صادق کے پاس ایک شاعر آئے, ایک شاعر آئے اور اس نے یہ کہا کہ مولا ہم نے جو ہے اہل بیت کے شان میں قصیدہ کہا. امام نے کہا سنا, اس نے یہ قصیدہ سنایا. جیسے ہی قصیدہ سنایا تو امام نے حکم دیا کہ اس سے پہلے ایک شخص آ گیا تھا سوال کرنے کے لیے, ایک غریب آ گیا تھا, اس نے کہا کہ مولا پوچھ لیجیے. امام نے کہا ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے, لیکن وہ بیٹھا ہوا تھا. تو جب یہ شاعر آیا اور قصیدہ سنایا تو اب امام نے خادم سے یہ کہا کہ جا فلاں حجرے میں تھیلی ہے, درہم کی تھیلی ہے, اسے لے کر آؤ. اور خادم گیا اور جانے کے بعد وہ درہم کی تھیلی لایا, امام نے اس شاعر کو دے دیا. اور یہ شخص جو پہلے آ کر سوال کیا تھا ہمیں کچھ دے دیجیے, امام نے کہا ہمارے پاس نہیں ہے. اب یہ سوچ رہا تھا, اس نے کہا کہ ہم نے امام سے سوال کیا تو امام نے کہا کہ ہمارے پاس